واپس ہوئے۔ حضرت خدیجہ نے دیکھا اور آپ کی امانت داری، آپ کی صداقت و سچائی، آپ کی خیرات و برکات کو اپنی آنکھوں سے انہوں نے مشاہدہ کیا۔ بہت متاثر ہوئیں، اتنا متاثر ہوئیں کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام نکاح دینا چاہا۔ حالانکہ ناظرین کرام، میں آپ کو بتا دوں، یہ خدیجہ، ان کی عمر 40 سال ہے، اور اس عمر میں بھی مکے کے مختلف قبیلوں کے سردار اور رؤسا نے ان کو پیغام بھیجے تھے کہ ہمیں آپ سے شادی کرنی ہے، لیکن حضرت خدیجہ نے انکار کر دیا، ایکسیپٹ نہیں کیا۔ پر جب انہوں نے محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت، دیانت داری، آپ کے خیرات و برکات کو انہوں نے محسوس کیا کہ اتنا سارا فائدہ، پروفٹ، اور اتنا سارا سامان لے کر کے فائدے کے ساتھ واپس ہوئے ہیں، متاثر ہو گئیں، اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام نکاح دینا چاہا، اپنی طرف سے بھیجنا چاہا۔